जो पक्की कब्रें थी, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अली रजी अल्लाह अन्हु को हुक्म दिया। हदीस सही मुस्लिम 2243 नंबर, जाकर देख लेना। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अली रजी अल्लाह अन्हु को हुक्म दिया कि मुजस्मे, तस्वीरें और जो पक्की कब्रें उनको तोड़कर जमीन के बराबर कर दो। सामाईन व नाज़रीन, इस चोर वहाबी ने मुस्लिम शरीफ की जिस हदीस शरीफ के बारे में बताया है वो हदीस शरीफ ये है। देखें, इसमें 3 बातों का हुक्म दिया गया है। तस्वीर और मुजस्समे यानी मूर्तियों को मिटाने और ऊंची कब्र को ज़मीन के बराबर करने का हुक्म दिया गया है। लेकिन ये चोर वहाबी ऊपर की 2 बातों से कबूतर की तरह आंखें बंद करके सिर्फ़ और सिर्फ कब्र के मुतालिक ज़ोर दे रहा है। और सामाईन, हदीस शरीफ के तर्जमा में देखें, उर्दू में लिखा हुआ है कि किसी बुलंद कब्र को, बुलंद यानी ऊंची कब्र को न छोड़ने के बारे में लिखा हुआ है। मगर ये जाहिल चोर वहाबी कहता है कि पक्की कब्रें तोड़कर ज़मीन के बराबर कर दो। क्या ऊंची और पक्की दोनों एक है? नहीं ना। मगर ये अंधा नजदी इतनी मामूली बात भी समझने की अहलियत नहीं रखता। मगर ये वहाबी लोग दावा करते हैं कुरान व अहादीस के समझने का और डायरेक्ट कुरान व अहादीस पर अमल करने का। इनको उलमाए किराम, फ़ुक़हाए किराम की बातों से कोई लेना देना नहीं है। ये लोग तर्जमा वाला कुरान उठाएंगे, तर्जमा वाले अहादीस उठाएंगे और जो इनको समझ में आएगा उसी पर अमल करना शुरू कर देंगे, अगरचे गुमराही के दलदल में जाकर बुरी तरह जकड़े हों और फंसे हुए हों। इसलिए सामाईन व नाज़रीन, आज की इस वीडियो में इसी जाहिल चोर वहाबी की इस वीडियो का जायज़ा लेकर इसकी जहालत को आपके सामने पेश करने वाला हूँ। तो चलें वीडियो शुरू करते हैं। बातिल करद करेंगे, हम हैं बरेली वाले। जो पक्की कब्रें थी, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अली रजी अल्लाह अन्हु को हुक्म दिया। हदीस सही मुस्लिम 2243 नंबर, जाकर देख लेना। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अली रजी अल्लाह अन्हु को हुक्म दिया कि मुजस्मे, तस्वीरें और जो पक्की कब्रें उनको तोड़कर जमीन के बराबर कर दो। तो सामाईन, जैसा कि आप हजरात को मालूम है कि इस हदीस शरीफ को बुनियाद बनाकर ये वहाबी नाम नहाद अहले हदीस लोग बुज़ुर्गान दीन, औलिया अल्लाह की कब्रों को ढाने की शैतानी कोशिश करते हैं और जहाँ इनका इख्तियार होता है वहाँ जबर व तशद्दुद का मुज़ाहरा करते हुए अल्लाह के नेक बंदों यानी बुज़ुर्गान दीन के मज़ारात को ढा देते हैं। मगर दुनिया का कोई वहाबी ये साबित नहीं कर सकता कि अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम ने मुसलमानों, बिलखुसूस अल्लाह के नेक बंदों यानी औलिया अल्लाह की कब्रों को ढाने का हुक्म इस हदीस शरीफ में या किसी भी हदीस शरीफ में दिया है। क्योंकि हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम के ज़माने में तो सहाबाए किराम अलैहिमुर रिज़वान ख़ुद मुसलमानों की कब्रें बनाते थे और उनकी हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम ख़ुद ही रहनुमाई फरमाया करते थे। तो फिर भला ये कैसे मुमकिन है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम ने पहले तो मुसलमानों की ऊंची कब्रें बनाने का हुक्म दिया या तरीक़ा बताया या बनाते हुए देखकर छोड़ दिया, कुछ रोक थाम नहीं किया, लेकिन फिर ख़ुद ही हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम ने उन कब्रों को ढाने का हुक्म दे दिया? क्या ऐसा हो सकता है? हरगिज़ नहीं। लिहाजा साबित हुआ कि जिनकी कब्रों को ढाने का हुक्म दिया है हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम ने, वो मुसलमानों की कब्रें थी ही नहीं। दूसरी बात ये कि इस हदीस शरीफ में तस्वीर और मुजस्समा को मिटाने का भी हुक्म दिया गया है। तो इस हदीस शरीफ पर अमल करने वाले तमाम वहाबियों को चाहिए कि इस हदीस शरीफ में तो पहले तस्वीर का ज़िक्र है, फिर मुजस्समा का, इन दोनों के बाद ऊंची कब्र का ज़िक्र है। लिहाजा पहले तस्वीरों को मिटाने की मुहिम ये वहाबी लोग चलाए और सोशल मीडिया पर फेसबुक, इंस्टाग्राम, यूट्यूब वगैरह पर जितने भी वहाबियों के यूट्यूब चैनल्स या दिगर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर उनके ग्रुप्स हैं जिनमें वीडियोस या तस्वीरें होती हैं, उन सब को मिटाकर ये वहाबी नाम नहाद अहले हदीस अपने अहले हदीस होने का सबूत पेश करें। लेकिन हाँ, शुरुआत अपनी वीडियो और अपनी तस्वीर को मिटाने से इनको करनी चाहिए और इन वहाबियों को चाहिए कि अपने चैनल की सारी वीडियोस को मिटा दे इस हदीस शरीफ पर अमल करते हुए। मगर ये वहाबी मरते दम तक कर ही नहीं सकते। तो जब हदीस शरीफ के पहले हुक्म पर अमल करने में इन वहाबियों की नानी याद आ जाती है और इन पर अमल करना इनके लिए नामुमकिन सा हो जाता है, तो दूसरे और तीसरे का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। लेकिन सामाईन, अल्लाह की अज़मत व जलाल की कसम,
یہ وہابی نام نہاد اہل حدیث کی سب سے پہلی علامت ہی یہی ہے کہ یہ لوگ اللہ کے پیارے بندوں یعنی اولیاء اللہ سے، بزرگان دین سے بے حد و حساب نفرت کرتے ہیں۔ اتنی نفرت کہ ان اولیاء اللہ کے وجود سے بھی ان وہابیوں کی نیندیں حرام ہو جاتی ہیں، اور اللہ والوں کا نام و نشان تک یہ وہابی نام نہاد اہل حدیث لوگ دنیا میں باقی نہیں رہنے دینا چاہتے۔ اس لیے اس حدیث شریف کے پہلے والے دو حکموں یعنی تصویر اور مجسمے کو مٹانے پر عمل کرنے کے بجائے تیسرے حکم پر عمل کرنے کی پہل کرتے ہیں، یعنی اولیاء اللہ کی قبروں کو مٹانے کی جی توڑ کوشش کرتے ہیں۔ حالانکہ اس حدیث شریف میں اولیاء اللہ تو خیر بڑی ہستی ہیں، عام مسلمانوں کی قبروں کو بھی توڑنے یا زمین دوز کرنے کا حکم ہرگز نہیں دیا گیا ہے، کیونکہ احادیث مبارکہ میں مسلمانوں کی قبروں کا بھی خیال رکھنے کا حکم ہے۔ اس پر بیٹھنے بلکہ اس کی قبر سے ٹیک لگانے سے بھی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منع فرما دیا ہے، اور اس طرح صاحب قبر کو تکلیف دینے سے روکا گیا ہے۔ یہ عام لوگوں کے بارے میں ہے، تو اس سے اندازہ کریں سامعین کہ اللہ والوں کی قبروں کا کیسا خیال اور کیسا احترام ہونا چاہیے حدیث شریف کی روشنی میں۔ مگر سامعین، جب کوئی شخص وہابیت کے دائرے میں آتا ہے، وہابیت کے قریب ہوتا ہے، تو اس کی سب سے پہلی کوشش اولیاء اللہ کے خلاف بکواسات کر کے اپنی وہابیت کا اظہار کرنا ہوتا ہے، اور بتوں والی آیات و احادیث کو ان نفوس قدسیہ یعنی اولیاء اللہ کی قبروں پر مزارات پر فٹ کر کے ان کی شان میں قصداً علی الاعلان گستاخیاں یہ وہابی نام نہاد اہل حدیث لوگ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور دانستہ غیر دانستہ طور پر اولیاء اللہ کے وجود سے ان وہابیوں کو کتنی زیادہ تکلیف ہوتی ہے اس کا بھی کسی نہ کسی طرح یہ لوگ اظہار کر دیتے ہیں۔ لیکن اگر واقعی ان وہابیوں کو اس حدیث شریف پر عمل کرنے کا اتنا ہی جذبہ بیدار ہے اور عمل کرنا ہی یہ لوگ اگر چاہتے ہیں اس حدیث شریف پر، تو سب سے پہلے تو اس حدیث شریف کے پہلے حکم پر عمل کرتے ہوئے کسی اور کی نہیں بلکہ جتنے وہابیوں کی ویڈیوز اور تصویریں ہیں سوشل میڈیا پر، ان سب کو سوشل میڈیا سے مٹائیں، اور حتی المقدور یہ کام لازمی کریں، جس کے لیے پہلے اپنے چینل کو یا کم از کم اپنے چینل کی ان تمام ویڈیوز کو جن میں ان کی تصویریں ہیں ان کو ڈیلیٹ کر کے اس حدیث شریف کے پہلے حکم پر عمل کر کے دکھائے۔ مگر یہ تو اس چور وہابی سے مرتے دم تک نہیں ہوگا، بلکہ یہ چور وہابی کیا، اس جیسے جتنے بھی وہابی ہیں سوشل میڈیا پر، کسی بھی وہابی سے یہ کام نہیں ہو پائے گا قیامت تک۔ اور جب حدیث شریف کے اس پہلے حکم پر یہ لوگ عمل کر لیں، تب جا کر دوسرے حکم کی باری آئے گی، اور جہاں کہیں مجسمے ہوں ان سب کو اپنی طاقت بھر مٹانے کی یہ وہابی لوگ کوشش کریں۔ اور جب ان دونوں حکموں پر عمل کر کے یہ وہابی نام نہاد اہل حدیث لوگ فارغ ہو جائیں اور اونچی قبروں کو زمین دوز کرنے چلیں، تو یہاں میں چند قبروں کی نشاندہی کر دیتا ہوں آج کی اس ویڈیو میں، تاکہ اونچی قبروں کو مٹانے کا کام یہ نام نہاد اہل حدیث وہابی لوگ شروع کریں تو ان قبروں سے شروع کریں، کیونکہ میں جن لوگوں کی قبروں کی نشاندہی کرنے والا ہوں وہ ان نام نہاد اہل حدیثوں وہابیوں ہی کے مولویوں کی قبریں ہیں۔ لیجئے اب آپ ان تصویروں کو ملاحظہ کیجئے۔ تو سامعین و ناظرین، سب سے پہلے پیش ہے ابن تیمیہ کی قبر کی تصویر۔ دیکھیں ان کی قبر اونچی بھی ہے اور پکی بھی۔ دوسرے نمبر پہ ہے نواب صدیق حسن بھوپالی کی قبر کی تصویر۔ ان کی قبر بھی دیکھیں اونچی بھی ہے اور پکی بھی ہے، اور باضابطہ اس پر عمارت بھی کھڑی کی گئی ہے۔ اور تیسرے نمبر پر پیش ہے احمد رائے بریلوی کی قبر کی تصویر۔ دیکھیں کتنی اونچی اور کیسی پکی قبر بنائی گئی ہے، اور اس تصویر میں دیکھیں اس پر چادر بھی چڑھائی گئی ہے ان کی قبر پر۔ اور اب سامعین چوتھے نمبر پر پیش ہے اسماعیل دہلوی کی قبر کی تصویر۔ دیکھیں ان کی قبر بھی اونچی بھی ہے اور پکی بھی، بلکہ ان کی قبر کو تو اپڈیٹ کر کے ایسا سے اب ایسا بنا دیا گیا ہے، اور یہاں جا کر لوگ دعا بھی مانگنے لگے ہیں، جیسا کہ آپ اس تصویر میں دیکھ سکتے ہیں۔ مگر سامعین، ان تمام حقائق کے باوجود دنیا میں کوئی وہابی ماں نے ایسا بیٹا آج تک نہیں جنا جو اولیاء اللہ کے محبوب بندوں کے خلاف بھونکتے تو ہوں، ان کے مزارات کو ڈھانے کی کوشش اور ان کے خلاف حدیثیں بھی اپنی جہالت سے پیش کر دیتے ہیں، مگر اپنے گھر کے ان 4 لوگوں کی اونچی اور پکی قبروں پر منہ کھول سکے اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ والی حدیث شریف پر عمل کرتے ہوئے ساری وہابی ذریت یا کم سے کم کوئی ایک بھی وہابی اٹھ کر ان مزارات کو ڈھانے کی جسارت کر سکے، اور ان چاروں یعنی ابن تیمیہ، نواب صدیق حسن بھوپالی، احمد رائے بریلوی اور اسماعیل دہلوی کی اونچی اور پکی قبروں کو
زمین دوز کرنے کی ہمت دکھا سکے، آج تک کسی وہابی ماں نے ایسا بیٹا جنا نہیں ہے۔ یہ وہابی لوگ جب بھونکیں گے تو اولیاء اللہ پر ہی بھونکیں گے۔ ان چاروں کی قبروں پر کچھ بولنے میں ان کے ہاتھ، ان کے قلم، ان کی زبان سب مفلوج ہو جاتے ہیں۔ اس لیے سامعین و ناظرین، اس ویڈیو کو آپ حضرات محفوظ کر کے رکھ لیں، اور آئندہ جب بھی کوئی وہابی نام نہاد اہل حدیث اولیاء اللہ کے مزارات کے خلاف بھونکنے لگے تو ان کو یہ ویڈیو دکھا کر دعوت فکر و عمل دیں، اور دیکھیں کیسے چلاتے ہوئے وہ وہابی بھاگتا ہوا نظر آئے گا آپ کو۔ مجھے یقین ہے کہ اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد یہ وہابی نام نہاد اہل حدیث ہی نہیں بلکہ مقلد وہابی یعنی دیوبندی بھی ایسے بھاگیں گے جیسے اذان سن کر شیطان ہوا خارج کرتا ہوا بھاگتا ہے۔ لہٰذا سامعین و ناظرین، آج کی اس ویڈیو کے تعلق سے آپ اگر کچھ کہنا چاہیں تو کمنٹ باکس کا استعمال کریں، اور اس ویڈیو کو بھی لائک کر کے خوب اس ویڈیو کو شیئر کر دیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ ویڈیو پہنچے اور لوگوں کو معلوم ہو کہ وہابی اولیاء اللہ کے مزارات کو ڈھانے کے لیے جی توڑ کوشش تو کرتے ہیں، مگر ان کے گھر میں ان 4 مولویوں کی اونچی اور پکی قبریں موجود ہونے کے باوجود آج تک کسی وہابی نے ان مزارات کو ڈھانے کی جسارت نہیں دکھائی۔ آخر کیوں؟ یہ دوغلاپن آخر یہ نام نہاد اہل حدیث وہابی غیر مقلدین کیوں کرتے ہیں؟ اس لیے سامعین و ناظرین، اس ویڈیو کو آپ حضرات زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔